بھول شکا میں جواب خط تو کر لکھوں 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 نام بر دے جو حال ہے کیوں کر لکھوں بھول شکا میں جواب خط دو کر لکھوں کیسے لکھوں کیسے رے چاہنے والے نہ رہے کیسے لکھوں کیسے رے چاہنے والے نہ رہے ہوگی بھول شکا
میں جوابی خط سوختہ ہے لکھوں.